ایمان ہے، آرزو ہے میری دل کا ارمان ہے، آرزو ہے میری میرا سینہ مدینہ بنا دیجیے، دل کا ارمان ہے، آرزو ہے میری میرا سینہ مدینہ بنا دیجیے۔ کتنا حضرات جو مدینہ جانے کی خواہش رکھتے ہیں سبھی مچل گئی سبحان اللہ، کہ دل کا ارمان ہے، آرزو ہے میری میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، دل کا ارمان ہے، کہ دل کا ارمان مدینہ بنا دیجئے، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، کہ مر نہ جاؤں کہیں خاتم المرسلین، مر نہ جاؤں کہیں خاتم المرسلین، سبز گنبد کسی دن دکھا دیجئے، مر نہ جاؤں کہیں خاتم المرسلین، سبز گنبد کسی دن دکھا دیجئے، دل کا ارمان ہے، آرزو ہے میری میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، کہ مر نہ جاؤں کہیں۔ اور بہت ہی پیارا شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے کہ دیکھیے آج کے اس پرفتن ماحول میں بعض لوگ ہمارے درمیان ایسے بھی ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ انبیاء اکرام اولیاء اکرام مر کر مٹی میں مل گئے، کہیے معاذ اللہ، لیکن ہم اہل سنت والجماعت ہیں، میرے پاس ان لوگوں کے لیے جو یہ کہتے ہیں کہ انبیاء اکرام اولیاء اکرام مر کر مٹی میں مل گئے ایک نسخہ ہے، انشاءاللہ عزوجل جب کبھی وہ حضرات آپ کو ملے تو یہ نسخہ ان کے ساتھ ضرور آزما لینا چاہیے۔ ملاحظہ فرمائیں کہ مر نہ جاؤں کہیں خاتم المرسلین، سبز گنبد کسی دن دکھا دیجئے، کہ جو بھی مردہ کہے میرے سرکار کو چھوڑیے کسی ایسے گہدار کو، چھوڑیے نہ کسی ایسے گہدار کو، جو بھی مردہ کہے میرے سرکار کو چھوڑیے نہ کسی ایسے گہدار کو، کہ چڑھ کے سینے پہ اس کے میرے دوستوں، چڑھ کے سینے پہ اس کے میرے دوستوں، دونوں ہاتھوں سے گردن دبا دیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذکر شہدائے کربلا، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، سینے پہ اس کہ میرے دوستوں، دونوں ہاتھوں سے گردن دبا دیجئے، دل کا ارمان ہے، آرزو ہے میری میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، کہ مر نہ جاؤں کہیں۔ اور حضرات یہ اب میں ایک ایسا شعر پیش کرنے جا رہا ہوں کہ دیکھنا چاہوں گا یہاں پر کتنے عاشقان اعلی حضرت موجود ہیں، کہ اہل اسٹیج کی جانب سے تو نعرہ لگ چکا ہے لیکن مجلس میں ایسا کون اعلی حضرت کا چاہنے والا ہے جو یہ شعر سن کر نعرہ لگاتا ہے۔ ملاحظہ فرمائے کہ مر نہ جاؤں کہیں خاتم المرسلین، سبز گنبد کسی دن دکھا دیجئے، کہ سنیت کا چمن لہلہانے لگے، نہ
نجدیت کا قلعہ تھر تھرانے لگے، نجدیت کا قلعہ تھر تھرانے لگے، سنیت کا چمن لہلانے لگے، نجدیت کا قلعہ تھر تھرانے لگے، کہ مسلک اعلی حضرت کا سنیے سبھی، مسلک اعلی حضرت کا سنیے سبھی، ایک پر زور نعرہ لگا دیجئے، اللہ اکبر یا رسول اللہ، سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اللہ مسلک اعلی حضرت کا سنیے سبھی، ایک پر زور نعرہ لگا دیجئے، مالک خداوند کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جس حضرات نے بھی یہاں نعرہ لگایا ہے اللہ عزوجل ان کو آئندہ سال یا اس سال حج بیت اللہ کی زیارت نصیب عطا فرمائے، کہیے آمین۔ اب جو جو حضرات اپنے والدین کو حج بیت اللہ جانا چاہتے ہیں، بھیجنا چاہتے ہیں، تو وہ آئندہ شعر میں ضرور نعرہ لگائیں، ملاحظہ فرمائیں کہ مسلک اعلی حضرت کا سنیے سبھی، ایک پر زور نعرہ لگا دیجئے۔ دیکھیے حضرات، اب میں ایک ایسا شعر پیش کر رہا ہوں کہ جو کہ تاریخ آئینے کا شعر ہے، اور جس کے نام پر یہ محفل منعقد کی گئی ہے، ذکر شہید اعظم، وہی ذکر شہید اعظم حسنین کریمین، ان کے بچپن کا زمانہ ہے۔ حضرت بلال سے اذان کے متعلق کیا ہی اچھا ارشاد فرماتے ہیں، ملاحظہ فرمائے کہ مرنا جا خاتم المرسلین، سبز گنبد کسی دن دکھا دیجئے، کہ پیار سے بولے پیار سے بولے، ایک دن یہ زہرا کھلال، سنیے ایک بات میری پیارے بلال، سنیے ایک بات میری پیارے بلال، پیار سے بولے ایک دن یہ زہرا کھلال، سنیے ایک بات میری پیارے بلال، کہ جو سناتے رہے مصطفیٰ کو میرے، جو سناتے رہے نانا جا کو میرے، وہ عزا آج پھر سے سنا دیجئے، جو سناتے رہے مصطفیٰ کو میرے، زندہ وہ عزا آج پھر سے سنا دیجئے، دل کا ارمان ہے آرزو ہے میری، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے، کہ مر نہ جاؤں کہیں خاتم المرسلین، سبز گنبد کسی دن دکھا دیجئے، دل کا ارمان